बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सनाज, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। लाहौर में बारात के दिन कत्ल होने वाली दुल्हन आयशा, जिसका केस एक ऐसा रुख इख्तियार कर चुका है कि जिसमें वालदा जो कि मुद्दइया थी, पहले उनकी कुछ और स्टेटमेंट थी, कुछ और बयानात उन्होंने दिए, लेकिन टोटली अब बयानात तब्दील हो चुके हैं। और जो मुल्जिम है इकराम, उसके साथ घर के और कितने अफराद मुलविस थे, आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। मेहंदी लगवाने के लिए आयशा इकराम के साथ ही क्यों घर से गई थी, कराची के टिकट्स जो सामने आए हैं उनका क्या मामला है, और मुद्दइया है बिलखुसूस जमीला बीबी जो कि इस दुल्हन की वालदा, और पहले रोज जो उनकी स्टेटमेंट आई जिसमें कि वो बता रही थी कि इकराम ही वो शख्स है जिसने के कत्ल किया है। और उनका ये भी उस वक़्त कहना था कि इकराम ने किन वजूहात की बेस पे ये कत्ल किया है, ये हमें अभी मालूम नहीं है। लेकिन अभी इकराम से तो उनकी मुलाकात नहीं हुई, क्योंकि जो इकराम है उसको पुलिस ने गिरफ्तार कर रखा है। लेकिन अब जो वालदा हैं जमीला, उनको खुद से ही सारे मामले का पता भी चल गया है, जो कि पहले ये कहती रही कि मुझे नहीं पता कि इकराम ने ये सब कुछ क्यों किया, लेकिन अब वो बताने लगी हैं कि इकराम को किसी ने उकसाया है, किसी के कहने पे इकराम ने ये सब कुछ किया है, इकराम खुद ये सब कुछ नहीं कर सकता। अब एक तरफ वो पहले ये कह रही थी कि उन्हें कुछ पता नहीं इस बारे में, ना उन्हें ये पता था कि जो उनकी बेटी आयशा थी उसके क्या मामलात थे अपने बहनोई के साथ। इस वक्त ये जो खानदान है ये इतना मशकूक हो चुका है, इनके घर का एक एक फर्द इतना मशकूक है कि एक तरफ इनके बयानात कुछ और थे, अब इनके बयानात तब्दील हो चुके हैं। इनका जो एक मोहल्लेदार है जो कि इनके नेबर में रहता है, वो भी सामने आ गया है, जिसके सामने ये सब लोग पहले इस पूरे वकूआ को एक ऐसा हादसा बनाने की कोशिश करते रहे कि दुल्हन बहुत ज्यादा खुश थी और दुल्हन की खुशी के बायस दिमाग की नस फट गई है। फिर इन्होंने उस शख्स को ये बताने की कोशिश की कि शायद इसको हार्ट अटैक हो गया है, लेकिन उस शख्स ने जब ये दुल्हन को देखा, जो उसकी उस वक्त कंडीशन थी, उसकी डेथ हो चुकी थी, उसने कहा कि ये तो पुलिस का केस है। और फिर ये सबसे पहले जो कॉल की गई है ये मोहल्लेदारों की तरफ से 15 पे कॉल की गई है। ये खानदान ये सारा मामला छुपाना चाहता था, इन सबको इस बारे में इल्म था। अब ये खुद ही अपने बयानात इस तरह के, पहले इनके कुछ बयानात सामने आए कि इन्हें कुछ पता नहीं, लेकिन अब ये खुद ही बताने लगे हैं कि असल मामला क्या है। तो इस वक्त जो कातिल दामाद है इकराम, उसको माफी देने के लिए, उसको इस केस से निकालने के लिए, इस वक्त जो मुद्दइया जमीला है जो कि दुल्हन की वालदा है, उनका बयान मुकम्मल बदल चुका है कि उनका जो दामाद है वो तो बहुत ही परहेजगार था, 5 वक्त का नमाजी था। इनकी बेटी जो आयशा है वो भी बापर्दा थी, नमाजी थी, परहेजगार थी। तो फिर ये कत्ल हुआ क्यों? इस कत्ल के ऊपर अगर कोई रिपोर्ट कर रहा है तो उसको भी ये खानदान क्रिटिसाइज कर रहा है कि हम तो मीडिया से बात ही नहीं करना चाहते, हम इस पूरे केस को मीडिया से छुपाना चाहते थे। ये इनके घर के अफराद अब खुद ही बताने लगे हैं। इकरा जो कि इकराम की बीवी थी, मेहंदी की रात उसकी तबीयत क्यों खराब हुई थी, उसे नशे का इंजेक्शन लगवाकर इकराम ने आयशा के कमरे में क्यों सुलाया था, और ये सारे मामला जो हैं अब ये खुल के सामने आने लगे हैं। इस दामाद को बचाने के लिए इस वक्त ना सिर्फ ये खातून जो दुल्हन की वालदा है, बल्कि इसकी जो दोनों बेटियां, जो कि एक इकराम की बीवी है और एक इरफान इकराम का बड़ा भाई उसकी बीवी है, दोनों एक ही घर में शादी होके ब्याह के गई थी। दोनों ही अपने खामदों को बचाने के लिए और किसी भी मामले में उनको सजा ना हो, इसके लिए अब मैदान में आ चुकी हैं। दोनों ही उस कमरे में मौजूद थी जहां पे आयशा को कत्ल किया गया, दोनों बहनें भी मौजूद थी, वालदा भी कमरे के बाहर बता रही हैं कि जी मैं वहां पे मौजूद थी। इसके बावजूद वो इकराम जो है वो वहां पे अकेला मौजूद नहीं था। अब एक चीज तो क्लियर हो चुकी है, क्योंकि दुल्हन के जो गर्दन पे निशानात थे, पहले बताया जा रहा था कि जैसे गला दबाने की कोशिश की गई है और मज़ाहमत भी दुल्हन की तरफ से की गई। इकराम के बाजू और हाथों के ऊपर नाखूनों के निशानात भी थे, लेकिन अब एक चीज क्लियर हो चुकी है पोस्टमार्टम में कि बकायदा गले के ऊपर दुपट्टा जो दुल्हन ने ले रखा था, उसी दुपट्टे को उसके गले में बांधा गया था ताकि उसको मौत के घाट उतारा जा सके। लेकिन चूंकि आयशा ने मज़ाहमत की और वो किसी तरीके से अपनी जान बचाना चाहती थी, फिर दूसरा तरीका इख्तियार किया गया
اور یہ ایک شخص ایسا نہیں کر سکتا کہ اس کو گلے سے بھی دبوچ رکھا تھا اور اس کے ساتھ یقیناً کوئی نہ کوئی کمرے میں اور بھی لوگ موجود تھے۔ دلہن کا جو باپ ہے، جو بھائی ہے، ان کے کردار بھی کافی مشکوک نظر آتے ہیں۔ یہ پہلے بالکل غائب تھے اور مدعی جو ہے وہ جمیلہ بن گئی، لیکن اب یہ دلہن کا بھائی ہے دلاور، وہ بھی سامنے آنے لگا ہے اور وہ سارا معاملہ اکرام پہ اور جو اس کی والدہ ہے جمیلہ اور اس کی دونوں بہنیں ہیں، وہ دونوں سارا معاملہ اکرام کی بجائے کسی اور پہ ڈالنے کی کوشش کر رہی ہیں کہ یہ تو کسی اور نے سارا کام کروایا ہے، اس میں اکرام کا کوئی قصور نہیں، اکرام نے تو کبھی چوہا نہیں مارا، وہ تو اتنا زیادہ ڈرتا تھا، وہ بہت زیادہ نمازی پرہیزگار تھا اور عائشہ بھی اسی طرح کی تھی۔ تو پھر یہ قتل ہونے کی کوئی نہ کوئی وجہ تو ہوگی جو کہ ان کے خاندان کو پتہ ہے، اور اس ایک سچ کو چھپانے کے لیے یہ ہزاروں اس وقت جھوٹ بول رہے ہیں۔ اس وقت جو نئی نویلی دلہن عائشہ کی ماں ہے، سب سے زیادہ وہ مشکوک نظر آتی ہے، اس کے بیانات ڈیلی بیسس پہ تبدیل ہو رہے ہیں، اور اب تو اس خاتون جمیلہ کا یہ کہنا ہے کہ میں کسی سے بات ہی نہیں کرنا چاہتی، یعنی میں میڈیا سے بات ہی نہیں کرنا چاہتی ہوں۔ کبھی وہ کہتی ہیں کہ اکرام کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے، لیکن ساتھ ہی ان کی سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ اکرام کے ساتھ کوئی اور بھی اس معاملے میں ضرور ملوث ہے، کیونکہ اکرام ایسا نہیں کر سکتا ہے۔ تو اکرام کے ساتھ جس روز مہندی ہوتی ہے، مہندی کا ایونٹ جب شروع ہوتا ہے، اس سے پہلے عائشہ اکرام کے ساتھ گھر سے موٹر سائیکل پہ گئی، کئی گھنٹوں بعد واپس آئی، اور یہ اب میں نہیں آپ کو صرف بتا رہی، بلکہ جو اکرام کی بھابھی ہے اور عائشہ کی جو بڑی بہن ہے، ایک ہی گھر میں ان کی شادی ہوئی ہے، وہ بتا رہی ہیں کہ جی اقرا تو اکرام کے ساتھ مہندی لگوانے گئی تھی اور ویسے بھی وہ اکرام کے ساتھ آتی جاتی رہتی تھی کسی کام وغیرہ کے لیے۔ کیا اقرا وہ سب کچھ جانتی تھی؟ جو اس کی طبیعت خراب تھی، اسے ہسپتال لے جایا گیا اور پھر اسے نشے کا انجیکشن لگوا دیا گیا کہ وہ اگر عائشہ کے کمرے میں موجود بھی ہوگی تو اسے معلوم نہ ہو؟ کیا سارے معاملات تھے؟ یہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو اتنی مشکوک ہو چکی ہیں کہ ان خواتین کو بالخصوص انویسٹیگیٹ اس معاملے میں کرنا بہت ضروری ہے۔ تو عائشہ کی بڑی بہن کیا بتاتی ہے کہ مہندی والے دن عائشہ کب اکرام کے ساتھ گئی تھی، وہ میں آپ سے شیئر کرتی ہوں۔ یہی نہیں نہ پتا چلا کس نے دی، کوئی مان نہیں رہا کہ تصویریں کس نے دی، وہ ہم لوگ میڈیا پہ معاملہ لانا ہی نہیں چاہتے تھے، جو صرف انہی حرکتوں کی وجہ کے الزام تراشی کریں گے، بچی کی کردار کشی کریں گے، ہم لوگ یہ نہیں چاہتے تھے۔ تک میرا دیور اس گھر میں آیا ہے نا، میری امی کو ماں جی، اس کو بہن جی، اینڈ پہ وہ مہندی لگوانے گیا، اس نے کہا ہماری بہن کوئی نہیں، عائشہ کی شادی میں ہم نے ساری خوشیاں پوری کرنی اس کی، تو اس لیے اس کو ساتھ مہندی لگوانے گئی ہے۔ اس سے کچھ انٹرویو لیا جا رہا، ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہمارے ساتھ بن کیا رہا ہے، لوگ بار بار کوئی بات کچھ کر رہا، کوئی بات کچھ کر رہا، یہاں پہ ڈانس ہو رہا ہے، بچے سارے وہ خود مل کے کر رہے ہیں ڈانس، لڑکا پورا ماحول خوشیوں کا تھا۔ پتہ نہیں ذلیل انسان نے کیا سوچا، اس کے دماغ میں کیا آئی کیا نہیں، اس نے جب یہ واقعہ کیا ہے، بہن بھائیوں والے تعلق تھے، 5 وقت کا نمازی میرا دیور، اسے یہ کروایا ہے کہ اس نے کیا نہیں، اس نے آج تک چوہا نہیں مارا، کوکروچ نہیں مارا، تو اس نے اتنی بڑا کام کر دیا۔ اکرام کی بھابھی اور عائشہ کی بڑی بہن ہے جو کہ کہہ رہی ہیں کہ میرا جو دیور ہے یہ تو بہت ہی پرہیزگار ہے، نمازی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ تو چوہا بھی نہیں مار سکتا۔ اکرام کے بارے میں گواہی اس وقت جو اس عائشہ کی سگی بہن ہے وہ دے رہی ہیں کہ اکرام خود ایسا نہیں کر سکتا بلکہ کسی نے اس سے کروایا ہے۔ تو آخر کون ہے؟ کس کو عائشہ سے مسئلہ تھا؟ اور پھر اگر یہ کسی نے کروایا ہے تو عائشہ کے گھر والے سارے مشکوک کیوں ہیں؟ سب کے بیانات کیوں باری باری بدل رہے ہیں؟ کبھی یہ کچھ ایک بات کرتے ہیں تو ساتھ ہی ان کی دوسری بات بدل جاتی ہے۔ قاتل بہنوئی کے ساتھ نئی نویلی دلہن مہندی لگوانے گئی، ساری فیملی گھر میں موجود تھی، عائشہ کا بھائی بھی موجود تھا، لڑکیاں، خواتین، کزنیں وغیرہ بھی موجود تھی، لیکن اکرام کے ساتھ ہی کیوں گئی؟ یہ اپنی جگہ پہ بہت بڑا سوال ہے، اور یہ وہ خود ہی بتا رہی ہیں کہ اکرام اسے مہندی لگوانے لے کے گیا تھا اور کافی دیر بعد ان کی واپسی ہوتی ہے۔ کراچی کے 2 اس وقت ٹکٹ سامنے آئے ہیں، یہ بھی بتایا جا رہا ہے، پولیس کی طرف سے بتایا جا رہا ہے کہ ٹکٹ جو ہیں وہ کروائے گئے تھے کہ عائشہ کو لے کر جو اکرام ہے وہ کراچی چلا جائے گا، اور اس کو کنونس بھی کرتا رہا لیکن وہ مانی نہیں۔ اس کی جو بیوی ہے اقرا، اس کو بھی مہندی کی تقریب کے بعد ہاسپٹل لے جایا گیا، اس کو شاید کسی چیز میں کچھ مکس کر کے اکرام نے پلا دیا تھا، اور اس کے بعد اس کی حالت جب غیر ہوئی، اسے وامٹنگز ہوئی تو اسے ہاسپٹل لے گیا، اور پھر وہاں سے جب اسے واپس لے کے آتا ہے تو اس کی حالت بہت زیادہ خراب ہوتی ہے۔ اکرام گھر میں آ کے کہتا ہے کہ اقرا کو سلا دیں، اس کو اب نہیں جگانا، یہ کل ہی اٹھے گی جب بارات وغیرہ کا ٹائم ہوگا، ڈاکٹرز نے اسے آرام کا مشورہ دیا ہے، وہ نیم بے ہوش تھی یہ بتانا ہے
عائشہ کی بڑی بہن کا کہ اقرا کی حالت کافی خراب تھی، جب اسے گھر لایا گیا وہ ہوش میں نہیں تھی، وہ عائشہ کے بیڈ پہ سو گئی، عائشہ بھی اسی بیڈ پہ موجود تھی اور یہ جو بڑی بہن ہے یہ بھی اسی کمرے میں موجود تھی۔ پھر جو والدہ ہیں وہ بھی بتا رہی ہیں کہ جی میں کمرے کے باہر دروازے کے پاس لیٹی ہوئی تھی، میں بھی وہاں پہ موجود تھی، لیکن اب یہ کہتی ہیں کہ جی ہمیں تو کچھ سمجھ نہیں آئی، پتہ نہیں اس نے کوئی بے ہوشی والا کوئی سپرے وہاں پہ کر دیا تھا جو ہمیں سمجھ نہیں آئی۔ حالانکہ ایک طرف جو یہ دونوں بہنیں ہیں، اکرام کی جو بیوی اقرا ہے اس نے دیکھ لیا تھا جب یہ مرڈر ہوتا ہے اور وہ اٹھ کے اکرام کو دیکھ لیتی ہے، ساس بھی دیکھ لیتی ہے، لیکن اب انہوں نے سب سے بڑی یہاں پہ چالاکی کیا کی کہ جب یہ دیکھتے ہیں کہ یہ قتل ہو گیا ہے تو سب سے پہلے انہوں نے اس معاملے کو یہ قرار دینے کی کوشش کی کہ اس کو شاید ہارٹ اٹیک ہوا، اس کے دماغ کی نس پھٹ گئی ہے۔ پھر اس کے بعد جو محلے دار ہے چیخو پکار ہوتی ہے، گیسٹ ان کے گھر میں کافی زیادہ موجود ہوتے ہیں، اگر ان کے گھر میں مہمان شاید موجود نہ ہوتے تو یہ معاملہ اسی طرح دبا لیا جاتا اور شاید کسی کو کانو کان خبر نہ ہوتی۔ جو ان کے گھر میں گاؤں سے آئے ہوئے لوگ موجود تھے انہوں نے باہر تھوڑا شور وغیرہ کیا اور کہا کہ کوئی فوری طور پہ کوئی گاڑی وغیرہ منگوائی جائے کہ عائشہ کو ہسپتال منتقل کیا جائے۔ جب وہ ان کا نیبر کا ایک شخص سامنے آتا ہے اور وہ آ کے دیکھتا ہے عائشہ کی حالت تو وہ کہتا ہے کہ یہ تو پولیس کیس ہے، اسے گولی لگی ہے اور یہ اس کی ڈیتھ ہو چکی ہے، جس کے بعد اہل محلہ ہی 15 پہ کال کرتے ہیں، یہ خاندان خود کال نہیں کرتا اور وہ خود بھی بتا رہی ہے جو عائشہ کی بڑی بہن ہے کہ ہم تو اس سارے معاملے کو میڈیا سے چھپانا چاہتے تھے، ہم اس معاملے کو میڈیا پہ لانا ہی نہیں چاہتے تھے۔ تو ان کی جو بہن ہے عائشہ اس کی میڈیا نے کیا کردار کشی کرنی ہے یا جو ان کا داماد ہے کسی نے کیا کردار کشی کرنی ہے، ان لوگوں کے اس پوری فیملی کے تو اپنے ہی بیانات نہیں مل رہے۔ ایک دفعہ بھی انہوں نے اکرام کے حوالے سے کوئی ایسی بات نہیں کی ہے کہ اس کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے، سب اکرام کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جس سے یہ نظر آتا ہے کہ یہ سارے گھر والے اس معاملے میں ملوث تھے، چونکہ اس کے اکرام کے ساتھ تعلقات تھے اور ان لوگوں کو پتا تھا، یہ تو اب یہی خاندان جانتا ہے، کچھ نہ کچھ تو یہ چھپا رہے ہیں جو ان کے آئے روز نئے سے نئے بیانات سامنے آتے رہتے ہیں۔ ہارٹ اٹیک کے حوالے سے کافی دیر ڈرامہ کیا گیا، جب پولیس وہاں پہ پہنچتی ہے تو سب سے پہلے جو مدعیہ ہے جمیلہ دلہن کی والدہ وہ پولیس کو کہتی ہے کہ یہاں پہ ڈاکو آئے تھے ڈکیتی کرنے کی غرض سے اور جاتے ہوئے عائشہ کو گولی مار کے چلے گئے ہیں۔ سب سے پہلے اس معاملے کو ڈکیتی کا رنگ دینے کی کوشش کی گئی، لیکن جب پولیس جائے وقوع پہ پہنچتی ہے تو پولیس بھانپ جاتی ہے کہ گھر کے اندر ہی سارا معاملہ ہوا ہے، اور چونکہ اہل علاقہ بھی اس وقت تک وہاں پہ پہنچ چکے تھے اور لوگوں کو پتہ چل چکا تھا کہ یہاں پہ دلہن کو قتل کر دیا گیا ہے، سو اس لیے پولیس نے اپنے طریقے سے انویسٹیگیشن جب سٹارٹ کی تو پولیس نے جو ساتھ ان کے پلاٹ تھا وہاں سے میگزین اور پسٹل بھی اٹھایا جو کہ اکرام نے چھت سے جا کے دوسرے پلاٹ میں پھینک دیا تھا، اور پھر فنگر پرنٹس وغیرہ لیے گئے، ان کی خواتین کو پولیس لے گئی، اور اس کے بعد جو اقرا ہے اس نے فوری طور پہ اکرام کو کال کی، کیونکہ جو کال ڈیٹا ریکارڈ سامنے آیا ہے اس میں یہ واضح طور پہ دیکھا جا سکتا ہے کہ اقرا کی مسلسل جو کالز ہیں وہ اکرام کے ساتھ ہو چکی تھی، وہ مسلسل رابطے میں تھی، اسے لمحہ بلمحہ وہ خبریں جتنی بھی تھی اس کیس کے حوالے سے دے رہی تھی کہ پولیس آ چکی ہے، اب یہ معاملہ ہو رہا ہے، پولیس اب ہمیں لے کے جا رہی ہے، یہ سارے معاملات ہو چکے تھے۔ چونکہ اقرا یہ بھانپ گئی تھی کہ اگر جو اکرام ہے وہ کہیں چھپا رہا تو کہیں جو عائشہ کا ہونے والا شوہر ہے وہ اس کو قتل نہ کر دے، لہٰذا اس نے اسے کہا کہ تمہاری جان کو خطرہ ہے، تم فوری طور پہ گرفتاری دے دو اور ہم تمہیں بعد میں بچا لیں گے، اور اس سارے معاملے کے بعد جو اکرام ہے وہ آ کے خود ہی گرفتاری دے دیتا ہے تاکہ ہمارے گھر کی خواتین کو چھوڑ دیں۔ اس وقت جو اکرام کے دونوں دیگر بھائی ہیں انہوں نے اس سے قطع طلقی صرف اس لیے کر دی ہے کہ انہیں اس معاملے میں نہ گھسیٹا جائے گا، ان سے کوئی پوچھ گچھ نہ کی جائے۔ اکرام کا کردار کافی مشکوک ہے کیونکہ یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ عائشہ جو ہے وہ اکرام کے ساتھ باہر بھی آتی جاتی تھی، اب وہ کس معاملے کے لیے آتی جاتی تھی یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، یا عائشہ جو کہ اس دنیا سے جا چکی ہے، دوسری طرف جو اکرام ہے اس کا پولیس کو یہ کہنا ہے کہ عائشہ کے اور میرے تعلقات تھے آپس میں کراچی کی ٹکٹس بھی لے کے آیا تھا کیونکہ میں اسے لے جانا چاہتا تھا اور وہ میرے ساتھ جانے کے لیے راضی تھی، لیکن عین وقت پہ اس نے منع کر دیا۔ جب یہ مہندی لگوانے کے بہانے جاتے ہیں گھر سے تو ان کا اس وقت پلان تھا کہ یہ وہاں سے فرار ہو جائیں گے، جب یہ مہندی لگوانے جاتے ہیں تو ان کی فیملی میں بہت ساری خواتین تھی، کوئی خواتین بھی ساتھ جا سکتی تھی، لیکن اکرام کے ساتھ ہی کیوں عائشہ کو بھیجا گیا، یہ ایک کافی ایسا مشکوک سا معاملہ نظر آتا ہے، اور پھر یہ کافی گھنٹوں بعد واپس آتے ہیں، لیکن عائشہ مہندی لگوا کے آتی ہے اور اس کے بعد پھر یہ مہندی کی تقریب بھی ہوتی ہے، پھر ان کا جو بھی پلان تھا کہ انہوں نے
मिड नाइट में वहां से निकलना था या जो भी मामला करना था, और आयशा इसके लिए राजी नहीं हुई, और जो भी मामलात हुए हैं उसके बाद फिर इकराम ने ये सारा वकूआ किया है। लेकिन इस मामले को दबाने के लिए इस वक्त इनकी जो पूरी फैमिली है वो मैदान में आ चुकी है। बाकायदा मीडिया को भी ये बुरा भला कह रहे हैं कि जी इसके ऊपर कोई बात ना की जाए, इस मामले को छुपाया जाए, हम इस पे बात नहीं करना चाहते। आयशा की वालदा का कहना है कि मैं कमरे में मौजूद थी और मैंने खुद देखा इकराम को, फिर उनका ये कहना था कि मैंने किसी को नहीं देखा। तो ये बहुत सारे इस तरह के मशकूक से मामलात हैं। इस वक्त जो दुल्हा है वो भाई फेरू गांव है फूल नगर, वहां का वो रहायशी है फलक शेर, उसकी बारात यहाँ पे पहुंचनी थी, और जब ये तदफीन की गई है आयशा की तो वो वहीं पे की गई है फूल नगर में। फलक शेर ने जिस जगह पे कहा था वहां पे उसकी तदफीन तो कर दी गई है, लेकिन फलक शेर का ये बताना है कि 8 साल से उसकी मोहब्बत थी आयशा के साथ, और दोनों आपस में रिश्तेदार भी हैं और एक दूसरे को पसंद करते थे। आयशा के जो घर वाले हैं उनका रवैया फलक शेर के साथ ठीक नहीं था। फलक शेर कहता है कि ये लोग बहुत कम हमारे पास आते जाते थे, हम बहुत अरसे से रिश्ता मांग रहे थे, ये रिश्ता नहीं दे रहे थे, हम ही नहीं भर रहे थे। अब कुछ अरसा पहले जाके रिश्ता तय हुआ है, कोई मंगनी वगैरह नहीं हुई थी, सिर्फ बात पक्की हुई और साथ ही शादी के दिन जो है वो तय कर दिए गए थे। उसका कहना है कि मैंने घर में सारी तैयारियां कर रखी थी और आयशा जो है वो मुझे पसंद करती थी। जो बहनोई के साथ उसके मामलात थे, फलक शेर का कहना है कि मुझे किसी बात के बारे में कुछ भी पता नहीं है कि ये सब कुछ उसके बहनोई ने क्यों किया है। और इस वक्त जो आयशा है इसके हवाले से जो वहां के इनके अहले इलाका है वो कहते हैं कि कुछ अरसा पहले 7-8 माह पहले ये लोग यहाँ किराए पे इन्होंने आके घर लिया है और ये यहाँ पे रहने लगे थे, और ये यहाँ पे शादी की गर्ज से ही इन्होंने ये रेंट पे घर लिया था और यहाँ पे रहते थे। और इसके साथ उनका ये भी कहना था कि ये जो इकराम है इसका काफी अपने ससुराल में आना जाना था। ये दूसरी तरफ जो इस वक्त ये सब डिफेंड कर रहे हैं इकराम को कि जी इकराम तो आता नहीं था, इकराम तो किसी की तरफ आंख उठा के नहीं देखता था, तो इकराम का इनके घर आना जाना था। और अब इस सारे मामले को छुपाने के लिए और किसी तरह ये खतून जमीला जो है इसकी बाकी 2 बेटियों के घर बच जाएं, तो उसके लिए इकराम को बचाना बहुत जरूरी है। इसलिए ये तमाम लोग जो है इस वक्त कोशिश कर रहे हैं, बयान बदल रहे हैं, दामाद को माफ करने के लिए कोई मिली भगत करने की कोशिश कर रहे हैं, इसीलिए किसी तीसरे शख्स को इस मामले में घुसाया जा रहा है। आयशा का जो वालिद है वो अभी तक मंजर से गायब है, वो शख्स सामने नहीं आया, ना ही वो मुद्दई बना और ना ही उसने सामने आके कोई ऐसा इंटरव्यू दिया है। तो इस वक्त ये जो कराची के जो 2 टिकट्स हैं वो उस घर से मिले हैं, पुलिस के पास हैं दोनों टिकट्स। इसके अलावा जो मुलजिम है उसका ये कहना है कि आयशा के मेरे साथ तल्लुकात थे जिसकी वजह से आयशा ने मेरे साथ बेवफाई की, एन मौके पे उसने इनकार कर दिया। मैं उसे साथ रखना चाहता था, कराची ले जाना चाहता था, मैंने उसे कहा था कि इकरा को मैं छोड़ दूंगा। हालांकि इकरा का जो एक बेटा है वो तकरीबन 1.5 से 2 माह का है, ये बताया जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद उसने अपनी साली के साथ जो भी मामलात कर रखे थे ये तो अल्लाह ही बेहतर जाने, क्योंकि अब आयशा तो है नहीं कि जो वो आके असल बात बताए, सच्चाई बताए। इकराम है वो इल्जामात लगाता है या वो हकीकत बताता है, लेकिन कुछ ना कुछ इकराम और आयशा के दरमियान ऐसे मामला जरूर थे कि जिसकी वजह से इकराम ने आयशा को कत्ल किया। और ये जो कराची के टिकट्स हैं वो भी सामने आए हैं। फिर उसने अपनी बीवी को भी उस रात कोई नशे का इंजेक्शन लगवाया कि वो सोई रहे और उस होश में ना रहे। तो उससे ये नजर आता है कि कोई ना कोई इन्होंने प्लानिंग ऐसी कर रखी थी, लेकिन एन मौके पे लगता यही है कि आयशा ने इनकार कर दिया, जिसकी वजह से उसकी इस शख्स ने, दरिंदा सिर्फ शख्स ने उसकी जान ले ली। सो ये मामला जो है ये इस वक्त काफी ज्यादा हाईलाइट है, लेकिन नजर यही आता है कि इकराम को बचाने के लिए इस वक्त पूरा खानदान जो है उसने जोर लगाना शुरू कर दिया है। तीसरे पर्सन को इसमें इन्वॉल्व करने की कोशिश की जा रही है, और जो पहले FIR दर्ज करवाई गई थी उसको तब्दील करवाने के लिए जो जमीला है वो अपने बयान से अब मुकर रही है। सो मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें।